آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وعلى الله حج على الله ولله على الناس حج البيت. Haven't seen any wealth concentrating in one family. If divided, it could suffice for the whole Muslim Ummah. It could make every Muslim rich. جنت البقیع مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے جنوب مشرق میں واقع ہے۔ جنت البقیع کے لفظی معنی ہیں جنت کا باغ۔ اس قبرستان میں اہل بیت اور اصحاب پیمبر مدفون ہیں، لہذا اس کی حرمت کے باعث اسے جنت البقیع کہا جاتا ہے۔ سمودی اپنی کتاب وفا و لفا میں بیان کرتا ہے، سب سے پہلے جنت البقیع میں جناب رسول اکرم کے صحابی عثمان بن مظعون کو دفن کیا گیا، پھر جناب رسول خدا کے صاحبزادے ابراہیم کا انتقال ہوا تو انہیں بھی رسول اکرم کے حکم کے مطابق عثمان بن مظعون کے برابر میں دفن کیا گیا، اور اس کے بعد دوسرے لوگوں نے بھی اپنے مرنے والوں کو جنت البقیع میں دفن کرنا شروع کر دیا۔ اس مقصد کے لیے یہاں موجود درختوں کو کاٹا گیا اور اس زمین کے مختلف حصے مختلف قبیلوں کے لیے مخصوص کر دیے گئے۔ پھر مدینہ کے لوگوں نے بھی اس کو قبرستان کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا۔ آل سعود کے ہاتھوں جنت البقیع کے انہدام کا یہ واقعہ 1345 ہجری اور 1925 عیسوی میں ہوا۔ اس واقعے کی تفصیلات میں جانے سے پہلے حجاز کے سیاسی پس منظر کا مختصر جائزہ لیتے ہیں، تاکہ ہمیں یہ جاننے میں مدد ملے کہ آل سعود حجاز پر اقتدار قائم کرنے میں کامیاب کیسے ہوئے۔ آل سعود سے قبل حجاز کا علاقہ سلطنت عثمانیہ کی حدود میں شامل تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے دیگر علاقوں میں ایران کے علاوہ مشرق وسطی کے تقریباً تمام علاقے اور شمالی افریقہ وغیرہ شامل تھے۔ 1914 میں سلطنت عثمانیہ کے آخری خلیفہ سلطان عبد الحمید خان کی جانب سے وہب پاشا کو حجاز کا گورنر اور حجاز کی فوج میں سربراہ مقرر کیا گیا۔ عثمانیہ سلطنت سے دو بدو مقابلہ مسلمانوں کے جذبات بھڑک جانے کے سبب بن سکتا تھا۔ اس خطرے کے پیش نظر برطانوی حکومت نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف حجاز کے دو مسلمان قبیلوں کی امداد حاصل کی۔ ایک تھا آل سعود اور دوسرا شریف حسین کا خاندان۔ آل سعود کا تعلق حجاز میں نجد علاقے سے تھا۔ یہ تقریباً 225 سال سے یعنی 1780 عیسوی سے حجاز کی حکومت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ 1790 عیسوی میں آل سعود مکہ، مدینہ اور طائف پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہوئے۔ 1801 میں اس خاندان کے عبدالعزیز نے عراق میں نجف اور کربلا پہ حملہ کیا۔ 15,000 افراد کربلا کے حملے میں اور 5,000 سے 15,000 کے درمیان نجف کے حملے میں شہید کیے۔ ان حملوں میں آل سعود نے کربلا اور نجف سے بے شمار نوادرات چوری کیے۔ اس کے علاوہ کربلا سے گزرنے والے افراد کا قتل عام کیا۔ ان جرائم کے علاوہ ایک سال آل سعود نے سلطنت عثمانیہ کے مسلمانوں پر حج بند کر دیا۔ عثمانی خلیفہ سلطان محمود دوم کی طرف سے ابراہیم پاشا نے 1818 میں نجد پر چڑھائی کی اور وہابی دارالخلیفہ دریہ کو تباہ کیا اور عبداللہ ابن سعود کو گرفتار کر کے استنبول بھیج دیا۔ اس کے بعد 1880 میں آل سعود انگریزوں کی پشت پناہی میں دوبارہ ابھرے۔
شریف حسین کا خاندان مکہ کا رہائشی تھا اور انگریزوں کے لیے کافی اہمیت کا حامل تھا۔ ان دونوں خاندانوں کی تربیت کے لیے انگریزوں نے دو جاسوس مقرر کیے اور مالی امداد بھی فراہم کی۔ شریف حسین کے خاندان پر برطانوی تاریخ کے مشہور ترین جاسوس ٹی ای لارنس، المعروف لارنس آف عربیہ، کو اور آل سعود پر کیپٹن ولیم شیکسپیئر کو مقرر کیا گیا۔ 1918 میں آل سعود اور شریف حسین کے خاندان کی مدد سے انگریزوں نے سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کیا۔ سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد انگریزوں کے سامنے حجاز پر حکومت کے یہ دو امیدوار تھے، جن میں سے انگریزوں نے آل سعود کا انتخاب کیا۔ سلطنت عثمانیہ کی شکست کے ساتھ ہی شریف حسین نے اپنے تئیں موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے عرب ممالک پر مبنی اپنی حکومت کا اعلان کر دیا۔ تقریباً 100 سال محنت کر کے انگریزوں نے سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ اس لیے کیا تھا تاکہ اس کے ٹکڑے کیے جا سکیں۔ شریف حسین کے اس اقدام نے انگریزوں کا اعتماد بھی کھو دیا۔ اس کے علاوہ آل سعود ایک ایسی فکر کے پیروکار تھے جو کہ اس وقت اپنے علاوہ ہر دوسرے مسلک سے تعلق رکھنے والے افراد کو کافر قرار دیتے تھے۔ لہذا آل سعود کی اس فکر سے مسلمانوں کی تقسیم کا ہدف بھی بآسانی حاصل کیا جا سکتا تھا۔ ابتدا میں آل سعود سنی اور شیعہ دونوں کو مشرک قرار دیتے تھے۔ آل سعود نے شریف حسین کے خاندان کی طرح تمام عرب ممالک طلب کرنے کے بجائے انگریزوں سے صرف حجاز کا علاقہ طلب کیا۔ شریف حسین کو خلافت سے ہٹا کر اسے سائپرس ملک بدر کر دیا گیا اور حجاز میں اس کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ شریف حسین کے 4 بیٹے تھے جنہوں نے لارنس آف عربیہ کو اپنی وفاداری کا یقین دلایا۔ بالآخر حجاز کی حکومت انگریزوں کی طرف سے آل سعود کے حصے میں آئی۔ اور شریف حسین کے بیٹوں کو دیگر عرب ممالک، عراق، شام اور اردن کی حکومت دی گئی۔ اردن اس وقت ملک نہیں تھا بلکہ ٹرانس جارڈن نامی علاقہ تھا، جسے ایک ملک میں تبدیل کر کے شریف حسین کے بیٹے کو دے دیا گیا۔ عراق اور شام میں حکومت کرنے والے شریف حسین کا خاندان بغاوتوں کے نتیجے میں ختم ہو گیا، جبکہ اس وقت اردن کے حاکم عبداللہ کا تعلق شریف حسین کے خاندان سے ہے اور اسرائیل اور انگریزوں کے لیے آج بھی اپنی خدمات انجام دے رہا ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کا باضابطہ اعلان انگریزوں نے 1918 عیسوی میں کیا۔ حجاز کی حکومت ملتے ہی آل سعود نے حجاز کا نام، جو کہ نبی اکرم کے زمانے سے بلکہ حضرت ابراہیم کے زمانے سے قائم تھا، اسے تبدیل کیا اور اس کا نیا نام سعودی عربیہ رکھا۔ اس نام کے 2 جز تھے، ایک آل سعود خاندان اور دوسرا جز عرب قومیت۔ من العجائب التي نزلت بالأمة اليوم أن الأمة وهي في حضيض حضيضها وفي قمة انشغالها بذنوبها ومعاصيها ودنياها يوجد فيها من يتكلم من على المنبر أو في وسائل إعلام باسم الدين وباسم الشريعة فيطرح بين الأمة قضية هل والدي النبي في الجنة أو في النار؟ وكأنه قد دخل الجنة وتربع فيها واطمأن ليتلفت بعد ذلك من في الجنة ومن في النار. إن من وراء هذا الكلام إعداد لفصل الأمة عن حقيقة صلتها بالنبي صلى الله عليه وسلم۔ آل سعود نے اقتدار سنبھالتے ہی اپنی توجہ روزے اور دیگر مقدس مقامات کو منہدم کرنے کی جانب کی۔ سلیمان بن بلہید نجد سے مدینہ آیا اور انہدام بقی کا شرعی جواز فراہم کرنے کے لیے اس نے مدینہ کے مفتیوں سے فتویٰ طلب کیا۔
سوالات کچھ اس طرح کے تھے، کیا فرماتے ہیں علماء مدینہ منورہ، خدا ان کی عقل و فہم میں اضافہ فرمائے، قبروں پر عمارات یا گنبد بنانا اور انہیں مسجد قرار دینے کے بارے میں کیا ایسا کرنا جائز ہے یا نہیں، اور اگر جائز نہیں ہے بلکہ اسلام میں سختی سے اس کو ممنوع قرار دیا گیا ہے تو کیا ان کو مسمار کرنے اور ان کے پاس نماز پڑھنے سے روکنا ضروری اور واجب ہے یا نہیں۔ نیز بقی کی مانند ایک زمین جہاں قبروں پر گنبد اور عمارات موجود ہونے کی وجہ سے اس کے کچھ حصوں کو جن پر عمارتیں وغیرہ ہیں استعمال نہیں کیا جا سکتا، وہاں یہ کام یعنی گنبد اور عمارت بنانا وقف زمین کے ایک حصے پر ناجائز قبضے کی مترادف نہیں ہے؟ اگر ہے تو کیا ضروری نہیں ہے کہ اسے جلد از جلد ختم کیا جائے تاکہ مستحق پر جو ظلم ہوا ہے اسے ختم کیا جا سکے؟ ان سوالات کو مدینہ کے مفتیوں کے سامنے یہ کہہ کر پیش کیا گیا کہ وہ حضرات ان سوالات کے بارے میں وہی فتویٰ صادر کریں جنہیں سوالات میں ہی بیان کیا گیا ہے، اور اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو ان پر شرک کا حکم جاری کر کے ان کی مذمت کی جائے گی، اور اس کے بعد بھی انہوں نے توبہ نہ کی تو انہیں واجب القتل قرار دے دیا جائے گا۔ مدینہ کے بعض علماء نے اس کی مخالفت کی لیکن حکومت کی جانب سے دباؤ کے بعد فتویٰ جاری کر دیا۔ فتوے کا متن کچھ یوں تھا: قبور پر کسی قسم کی عمارت تعمیر کرنا متفقہ طور پر ممنوع عمل ہے۔ ان احادیث کی روشنی میں جو قبور پر عمارات تعمیر کرنے سے باز رکھنے سے متعلق ہیں اور انہی احادیث کے پیش نظر اکثر علماء نے قبور پر تعمیر شدہ عمارتوں اور گنبدوں کو مسمار کرنے کے بارے میں فتویٰ صادر کیا ہے۔ اکثر علماء نے اس ضمن میں اس حدیث کو بطور سند پیش کیا ہے جس میں حضرت علی نے ایک شخص سے فرمایا، میں تجھے وہی کام سونپ رہا ہوں جو مجھے رسول اکرم نے سونپا تھا، اے شخص تو نہیں دیکھے گا کسی تصویر کو مگر یہ کہ اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اور تو کسی قبر کا مشاہدہ نہیں کرے گا مگر یہ کہ اس کو مساوی اور برابر نہ کر دے۔ آل سعود کے اقتدار سنبھالنے پر دنیا بھر میں مسلمان اسکالرز نے خطرات کو محسوس کرتے ہوئے مقدس مقامات کے تحفظ کے لیے تحریکیں چلائیں۔ ان علماء میں بر صغیر کے مولانا محمد علی جوہر اور شوکت علی جوہر بھی شامل تھے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ لوگ 150 سال پہلے کربلا اور نجف پر حملہ کر چکے ہیں اور اب حجاز کے مقامات مقدسہ بھی ان کا ہدف بن سکتے ہیں۔ 1344 یا 45 ہجری کے ماہ رمضان میں ام القرآن نامی رسالے میں یہ فتویٰ شائع ہوا۔ اس کی اشاعت کے فوراً بعد ہی تمام اسلامی فرقوں خصوصاً اہل تشیع اور اہل تسنن کے درمیان ایک کہرام مچ گیا۔ بالآخر اسی سال 8 شوال کو جنت البقیع کو مسمار کر دیا گیا۔ وہابیوں نے اس فتوے کی بنیاد دو دلائل پر رکھی تھی: اول، علماء اسلام قبور کی تعمیر کو ممنوع قرار دینے پر متفق ہیں، دوم، امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب کی گئی وہ حدیث۔ اب تحقیق طلب سوالات یہ ہیں: کیا واقعی امت مسلمہ کے تمام علماء قبور کی تعمیر کو ناجائز خیال کرتے ہیں، یا اسلام کے مختلف ادوار میں موجودہ روش کے برعکس عمل ہوتا آیا ہے؟ کیا جناب رسول اکرم کے علاوہ ان کے اصحاب کے زمانے میں عمارات اور گنبد بنانا معمول تھا یا نہیں؟ اس فتوے کے خلاف علماء نے بہت سے دلائل دیے ہیں، ان میں سے کچھ یہ ہیں: کیا جس روایت کا استعمال کیا گیا وہ اس موضوع کے لیے کافی ہے؟ وقف کے اندر تصرف کی دلیل ان کو منہدم کرنے کے لیے کافی ہے؟ اب تک مسلمانوں کی سیرت کو کس کسوٹی پر پرکھا جائے گا؟ فتوے کے لیے جو روایت استعمال ہوئی، حدیث شناس علماء کے نزدیک اس کے راوی وقی، سفیان سوری، حبیب ابن ثابت اور الوائل اسدی قابل اعتماد افراد میں شمار نہیں ہوتے۔ اس کے تین راویوں کو اہل سنت کے علماء نے انتہائی ضعیف قرار دیا ہے۔
اور ان تین میں سے دو کے لیے علماء اہل سنت کہتے ہیں کہ وہ روایت گڑھا کرتے تھے۔ مذکورہ افراد پر تنقید کے لیے حافظ ہجر عسقلانی کی کتاب تہذیب التہذیب کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر حدیث کے الفاظ پر غور کیا جائے تب بھی سویتہو کے لفظی ترجمہ سطح کو ہموار کرنا ہے۔ مثلا سطح اونٹ کے کوہان کی طرح نہیں ہونا چاہیے، جبکہ آل سعود نے اپنے مقصد کو پانے کے لیے اس کا ترجمہ منہدم کرنا لیا۔ علماء اہل سنت آج بھی قبر کو زمین سے ایک بالشت یعنی تقریباً 6 انچ اونچا رکھنا مستحب جانتے ہیں۔ الفقۃ المذاہب العربہ نامی کتاب جو مشہور و معروف علماء اہل سنت کے 4 اماموں کے فتاوی کے مطابق ہے، اس میں بیان کیا گیا مستحب یہ ہے کہ قبر کی خاک سطح زمین سے ایک بالشت اونچی ہو۔ پھر جہاں تک عمارتوں کو مسمار کرنے کی بات ہے، کس طرح فتوے کی بنیاد کے طور پر پیش کیے جانے والے مذکورہ جملے سے یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ قبروں پر تعمیر شدہ عمارتوں کو تباہ و برباد کر دینا ضروری ہے، جو زیارات کرنے والوں کو عبادت اور تلاوت قرآن پاک کے مواقع فراہم کرتی ہیں اور عبادت گزاروں کو سخت موسم یعنی سردی اور گرمی سے محفوظ رکھنے کا باعث ہیں۔ اگر ہم کچھ دیر کے لیے فرض کریں کہ مذکورہ حدیث نبی اکرم نے حضرت علی علیہ السلام سے ارشاد فرمائی تھی تو کئی سوال اٹھتے ہیں۔ اول یہ کہ حضرت علی کی خلافت ظاہری شروع ہونے تک مسلمانوں کی حکومت بیت المقدس تک پھیل چکی تھی، کیا نبی اکرم کا یہ حکم تمام مسلمانوں کے لیے تھا؟ حضرت علی سے پہلے بھی 3 خلفاء کے زمانے میں انتہائی مشہور قبور موجود تھیں، جیسا کہ جدہ میں بی بی حوا کی قبر جو کہ تمام خلفاء کے ادوار میں موجود تھی، لیکن کسی نے اسے مسمار نہیں کیا۔ خلیفہ ثانی کی بیت المقدس آمد کے وقت وہاں حضرت ابراہیم، ان کے فرزند حضرت اسحاق، حضرت یعقوب اور حضرت یوسف کی قبور بھی موجود تھیں۔ مکہ مکرمہ میں حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ ماجدہ بی بی حاجرہ کی قبور، شوشنامی علاقے میں حضرت دانیال کی قبر، عراق میں حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت یونس اور حضرت ذوالکفل کی قبریں آج بھی موجود ہیں۔ اگر نبی کی طرف سے ایسا کوئی حکم تھا تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ قبور تمام خلفاء کے دور میں بھی موجود رہیں لیکن کسی نے اسے مسمار نہیں کیا اور خود حضرت علی نے بھی نہیں کیا؟ یہ بات واضح ہے کہ نہ تو پیغمبر اسلام نے خود اور نہ ہی بعد میں آنے والے مسلمان حاکموں نے اس قسم کے آثار کو مسمار کیا، نہ ہی اس امر کی دوسروں کو تاکید کی، بلکہ گزشتہ 14 صدیوں تک مسلسل ان مقامات مقدسہ کی حفاظت کی گئی۔ 1400 سال میں صرف آل سعود ہی وہ پہلا گروہ بن کر سامنے آیا کہ جنہوں نے حکومت پاتے ہی ان قبور کو مسمار کرنا شروع کر دیا۔ اور رہی فتوے کی بنیاد کے طور پر استعمال ہونے والی وہابی دلیل کہ امت مسلمہ کے علماء اس بات پر متفق ہیں، کیا واقعی ایسا ہے؟ اس سوال کا جواب یہ قبور دے رہی ہیں۔ اور جن کی افکار کا پرچار آل سعود کرتے ہیں ان کی قبر۔ فتویٰ حاصل کرنے کے لیے اٹھائے جانے والے سوالات پر نظر ڈال کر ہی واضح ہو جاتا ہے کہ ان کے جوابات پہلے سے ہی تیار تھے اور علماء سے محض دستخط لینا ہی مطلوب تھا، ورنہ یہ بات حقیقت سے دور نظر آتی ہے کہ مدینے کے علماء اور ان کے بزرگ جو مدتوں سے آثار نبوی کے محافظ و نگہبان تھے،
اچانک ان کے خیالات تبدیل ہوئے اور انہوں نے آثار مقدسہ کو منہدم کرنے کا فتویٰ جاری کر دیا۔ در حقیقت آل سعود کے لیے یہ فتویٰ صرف ایک بہانہ تھا۔ 150 سال پہلے وہ کربلا اور نجف پر بغیر کسی فتوے کے حملہ کر چکے تھے۔ 1221 ہجری میں جب آل سعود نے پہلی مرتبہ مدینہ منورہ پر قبضہ کیا تھا، انہوں نے آثار رسالت کو برباد کیا تھا، مگر اس وقت عثمانی فوج نے انہیں سرزمین حجاز سے نکال باہر کرنے کے بعد آئمہ بقی کے روضہ مبارک کو دوبارہ تعمیر کر دیا تھا۔ ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ سوالات میں بقی کو وقف زمین کہا گیا، جبکہ حقیقتاً بقی کے وقف شدہ زمین ہونے کا ذکر کسی بھی کتاب تاریخ میں موجود نہیں، بلکہ اکثر کتب میں تحریر ہے کہ بقی زمین کا وہ حصہ ہے جہاں 4 ائمہ طاہرین مدفون ہیں۔ وہاں حضرت عقیل ابن ابو طالب کا گھر تھا، یعنی ائمہ کو اس مکان میں دفن کیا گیا جن کا تعلق بنی ہاشم سے تھا۔ سمودی نے اپنی کتاب وفا الوفا میں مزید لکھا ہے کہ عباس ابن عبد المطلب کو بی بی فاطمہ بنت اسد کی قبر کے نزدیک جناب عقیل کے گھر میں واقع بنی ہاشم کے مقبروں میں ہی دفن کیا گیا۔ اس کے علاوہ سمودی نے سعید بن جبیر کے حوالے سے بیان کیا ہے کہ اس نے ابراہیم فرزند رسول کی قبر کو محمد بن زید ابن علی کے مکان میں دیکھا ہے۔ یہ باتیں اس امر کی دلیل ہیں کہ جنت البقیع کی زمین وقف نہیں تھی اور ہمارے ائمہ کو ان کے اپنے ہی گھر میں دفن کیا گیا ہے، لہذا وقف کا بہانہ تراش کر ان بزرگ ہستیوں کی قبور کو مسمار کرنا قطعاً درست نہیں ہو سکتا۔ أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ قرآن کریم میں بھی احترام قبور کے لیے آیات موجود ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ قبل از اسلام بھی بزرگ ہستیوں کی عزت و تکریم اور خراج عقیدت پیش کرنے کی غرض سے دنیا کی اقوام میں قبور کے احترام کی رسم موجود تھی۔ چنانچہ قرآن کریم اصحاب کہف کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے، قرآن کریم میں ان نظریات کے بیان کے ساتھ خداوند کریم نے ان نظریات پر کوئی تنقید نہیں کی، اور یہ اس امر کی دلیل ہے کہ مذکورہ نظریہ غلط نہیں ہے۔ قبور کی زیارت کے باب میں احادیث کثرت سے موجود ہیں، صحیح ابو داؤد اور صحیح مسلم میں درج ہے، ایک اور حدیث میں رسول اکرم فرماتے ہیں، يا جماعة احنا رايحين للحجاز بشد الأنفس، شقيت عمري لأجل أحصل التذكرة أروح لمكة وأزور النبي، لا ليس من أركان الحج ولا من شروطه ولا من واجباته ولا من سننه زيارة النبي. من قال لكم أنها من الشروط والواجبات في الحج؟ هي من شروط وواجبات المحبة، شيء ما تعرفونه أنتم عجيب. It's enough we go and perform Hajj and Umrah there and all we hear we're mushriks because we're visiting Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The Ummah are mushrikeen, associating other gods with Allah. What's that? Millions of Muslims, billions of Muslims around the world are kuffar because of their love for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, are mushriks because of their attachment to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. They don't worship him. Allah نے قرآن کریم میں مقام ابراہیم پر نماز پڑھنے کا حکم دیا، مقام ابراہیم کو اپنے لیے جائے نماز قرار دو۔ مقام ابراہیم اس لیے باعث احترام اور عبادت کی جگہ قرار پایا کیونکہ اس جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نماز پڑھتے تھے، تو پھر شہداء اور مقدس ہستیوں کے مدفن باعث فضیلت اور احترام کیوں نہیں ہو سکتے؟ كانت القضية قضية والدي المصطفى فقط لقلنا زلة قدم، لكن في نفس الوقت يثار بجميع ما يملك هؤلاء القوم من وسائل، وهي وإن كثرت في تقدير الدنيا فهي قليلة ناقصة، لأنها باطل يوشك أن يندحر عن الأمة باندحار الباطل عنها. بكل الوسائل التي يستطيعونها نسمع والد النبي في النار،
أم النبي في النار. طيب أبو النبي وأم النبي في شيء ثاني؟ أيوة مدينة النبي لا تسموها منورة، هي نبوية خلاص ما عدت منورة. طيب حاضر، أبو النبي وأم النبي ومدينة النبي. طيب وآل البيت ما زي الناس مثل الناس، ما في فرق بينهم وبين الخلق. إيش آل البيت؟ إيش هذا التميز؟ ما عندنا هذا الكلام في الإسلام، ما لهم ميزة. الحسين مثل بقية الناس، اعمل تمام تكون مثل الحسين. عجيب. طيب طيب، طيب. حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل نے جن مقامات پر راہ خدا میں مصیبت اور تکلیف برداشت کی اور صبر کیا، ان مقامات پر مسلمان کو عبادت کا حکم دیا گیا، تو پھر انبیاء خدا کے مدفن کیوں قابل احترام نہ ہوں گے جنہوں نے راہ خدا میں قربانیاں پیش کی اور بے مثل صبر کا مظاہرہ کیا؟ اولیاء کی قبور پر نماز اور دعا کرنے کو وہابی شرک قرار دیتے ہیں. دنیا میں کوئی بھی مسلمان انبیاء اور اولیاء کی قبر کو اپنا قبلہ قرار دے کر صاحب قبر کی عبادت نہیں کرتا. ان قبور کے نزدیک نماز پڑھنے کی وجہ اس جگہ کے تقدس کے سوا کچھ نہیں. لہذا ایسی صورت میں شرک محض ایک تہمت کے سوا کچھ نہیں ہے. المسألہ وراءها شيء، ليست المسألة عدم فهم النصوص، هناك قضية بين القوم وبين سيدنا محمد، هذه المسألة. کسی بھی مکتب سے جڑے ہوئے شواہد و آثار اس مکتب کے لیے بے انتہا اہمیت کے حامل ہوتے ہیں. اسی طرح اسلام کے لیے اس سے جڑی ہوئی اہم ترین شخصیات کی قبور، ان کے گھر، ان سے منسوب اہم مقامات اور ان کے زیر استعمال اشیاء وغیرہ بے انتہا اہمیت رکھتے ہیں. یہ اسلامی شواہد و آثار اسلام کی حقانیت کی گواہی دیتے ہیں. And no one has done destruction to Islam through undermining the role of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam as much as the Saudi royal family has done. It's enough. It is the beginning. It should be time, and it is high time that they should go and withdraw in their deserts and leave Mecca and Al-Madina to Muslims, to Ahl Sunnah wal Jama'ah. حضرت عیسیٰ جیسی ہستی کے جسمانی شواہد مثلا ان کی جائے ولادت، ان کی رہائش گاہ وغیرہ کی کمی کی وجہ سے ان کے خلاف محاذ بنایا جا رہا ہے. ڈیونچی کوڈ جیسی فلمز، نوول اور ڈاکیومنٹری کی شکل میں حضرت عیسیٰ کو نعوذ باللہ ایک افسانوی اور تخیلاتی کردار ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن الحمدللہ مسلمانوں کے پاس دوسرے ادیان کے مقابلے میں یہ برتری ہے کہ ایک ایک چیز ڈاکیومنٹڈ ہے، ایک ایک چیز کا ثبوت موجود ہے. مدینہ منورہ کی جن گلیوں میں حضور پاک چلا کرتے تھے، 80 سال پہلے وہ گلیاں بھی اسی شکل میں باقی تھیں، بلکہ 30 سال پہلے تک بھی باقی تھیں. وہ گھر جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہا کرتے تھے، ان کے اہل بیت رہا کرتے تھے، 1300 سال سے اسی طرح باقی تھے. مکہ میں بھی سارے آثار و شواہد موجود تھے، مگر افسوس آل سعود نے آثار محمد و آل محمد کو مسمار کر دیا. أبو النبي وأم النبي في النار، ما مقصودك بشغل الناس بمثل هذا الأمر؟ كما أخبرتكم
القضية وراءها نزع محبة النبي من قلوب المسلمين. مغرب خاص کر برطانیہ نے ابتدا سے ہی آل سعود اور ان کی وہابیت کو مسلمانوں کے خلاف ہتھیار کے طور پر استعمال کیا ہے اور سلطنت عثمانیہ کی اسلامی حکومت کو وہابیت کے ذریعے ہی ختم کیا. لو قضية مدح النبي لكن كل المسائل المتعلقة بالنبي خلاص مات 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 ما عاد ينفع ولا يضر خلاص خلاص يلا. So brothers and sisters, loving Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam knows no limits. If you are short of good works, love Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah will guide you to him. He is the tissues of our lives. He is our intercessor on the day of judgment. He is our door. Through him we can access al-Jannah, and without him we can never access al-Jannah. Abu Nabi Ummu Madinatu Ahl Baytu Ashabu Athar al-Nabi Athar al-Nabi Nukassirah Mamnu' Tatabarraku Bi Athar al-Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hey, shirk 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 Ajib Shirk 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 shirk. Ya Jama'ah, Sayyidina Abdullah bin Umar Fi Sahih al-Bukhari Kan yatamashrah Bi Rummanat Minbar al-Nabi. تهور تهور عجيب عجيب. طيب وآثار النبي هاي عشان يخلص الموال انت اللهم صل على النبي. لا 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 ترفعوا صوتكم بالصلاة على النبي ممنوع ممنوع. بدعة بدعة لو رفعتوا أصواتكم بالصلاة على النبي. نحن نحب النبي يا جماعة. أيوة لكن خلاص سنة ممنوع لا ترفع صلي في سرك بس خلاص ممنوع. بدعة لا ترفع صوتك بلعنا. طيب ممنوع ابو النبي وامه اهل بيته اصحابه مدينته اثاره حتى الصلاه عليه كمان ممنوع. يا كحلاوي انت تمدح النبي ايه بدعه ايش يمدح النبي لا تطروني كما اطرت النصارى عيسى بن مريم ولكن قولوا عبد الله. تعال تعال. باكستان میں 1990 سے 2009 کے عرصے کے دوران مرنے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے. ہم شدید مذمت کرتے ہیں اس قتل و غارت گری کی کسی بھی جانب سے ہوئی کسی نے بھی کی. اور ابتدان جب آپ نے تعارف کروایا تو اہل سنت والجماعت کل عدم سپہ صحابہ اس پر بھی ہمارے لوگوں کا خود بھی کہنا یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کا نام استعمال نہ کیا جائے کیونکہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں. اہل سنت کے جو کروڑوں لوگ ہیں بریلوی مسلک کے لوگ ہیں وہ اس چیز کو پسند نہیں کرتے. ان کا دل دکھتا ہے کہ یار ہم اہل سنت تو ہم ہیں جو اولیاء اللہ کے مزارات کو ماننے والے ہیں بزرگان دین کا ادب کرنے والے ہیں قتل و غارت گری سے دور ہونے والے ہیں. خوشحالہ دلی کے ساتھ یہ دیکھنا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ طاقتیں جو پاکستان کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ تمام کا تمام مشترکہ پلیٹ فارم پر کام کر رہی ہیں اور ان کے اندر موساد ہے راہ ہے اور امریکہ بھی ہے. داتا دربار علیہ رحمہ پر حملہ ہوتا ہے وہ کسی مدرسے کے طالب علم نکلتے ہیں. عبداللہ شاہ غازی پہ حملہ ہوتا ہے کسی مدرسے کے طالب علم نکلتے ہیں. علامہ سرفراز نعیمی پر حملہ ہوتا ہے کسی مدرسے کے طالب علم نکلتے ہیں. گرفتار ہونے والے 2344 دہشت گردوں کا علاقائی اور مسلکی تجزیہ جس کی روشنی میں ان گرفتار دہشت گردوں میں 90% سے زائد وہابی تھے. خادم حرمین شریفین کے لبادے میں اس متعصبانہ طرز فکر کی مدد سے مسلمانوں کو تقسیم کرنے اور ان میں فرقہ وارانہ تعصبات ابھارنے کے علاوہ اسلام کے تاریخی شواہد اور آثار مٹانے کو اس ثقافتی بربادی کو
آل سعود کی جانب سے دشمنان اسلام کی دوسری بڑی خدمت کہا جا سکتا ہے۔ اسی وہابیت کو امریکہ نے پھر سوویت افغان جنگ میں استعمال کیا اور پاکستان میں اس عقیدے کو تمام تر قوت سے پھیلایا۔ Let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan, in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, you know what, sounds like a pretty good idea. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam, so that we can go beat the Soviet Union. And guess what? They retreated, they lost billions of dollars, and it led to the collapse of the Soviet Union. اور اسی وہابیت کی مدد سے آج مسلمانوں کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کر کے دنیا بھر کے سادہ لو عوام کو اسلام سے بدزن کرنے کی مہم جاری ہے۔ اسی وہابیت کے ذریعے مسلمانوں کو فرقہ وارانہ قتل عام کی بھیڑ چڑھایا گیا۔ پاکستان، عراق، افغانستان، بحرین میں لا تعداد مسلمانوں کو وہابیوں نے فرقہ وارانہ تعصب کی بنیاد پر قتل کیا۔ حج کے ارکان میں مداخلت اور لوگوں کو وہابی بدعت اختیار کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے کے علاوہ آل سعود کے جرائم کی فہرست میں حجاز کے علاقوں مدینہ، طائف، آسا اور قطیف کے سادات کا قتل عام بھی شامل ہے۔ In the past 70-80 years since the establishment of the Saudi royal family and the Saudi dynasty in Saudi Arabia, so-called Saudi Arabia, I have never seen any country hijacked by one family. I haven't seen any wealth concentrating in one family. If divided, it could suffice for the whole Muslim ummah. It could make every Muslim rich. آل سعود کی منافقت ان کے اپنے رہن سہن سے ظاہر ہے۔ اہل بیت اور شہداء احد جیسے اصحاب رسول کی قبور مسمار، لیکن آل سعود کے محلات سلامت۔ Thank you.
مغربی طاقتوں کی گٹھ جوڑ سے مسلمانوں کے اہم ترین مقامات پر مسلط ہونے والی آل سعود آج بھی ان کی خدمت میں مصروف۔ سادہ لو مسلمانوں کو خادم حرمین شریفین کے نام پر دھوکہ دے کر اسلام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ To tell you is, so what? We did not invent corruption. This happened since Adam and Eve. I mean, Adam and Eve were in heaven, and they had hanky panky, and they had to go down to earth. So, I mean, this is human nature. But we are not as bad as you think. لما فشلوا في أن ينتزعونا من الدين بصراحة، دسوا بيننا من يتكلم باسم الدين ليستل الدين من قلوبنا. اتنم كقطع الليل المظلم. يلا ما دام في اشياء غلط في الحرم نترك الحرم. يلا في ناس تعمل اشياء غلط في الصلاه نترك الصلاه. في ناس تعمل اشياء غلط في القران نترك القران. طيب بسم الله. يلا طيب هاتوا العلم الجديد، هذا نسمع نتعلم. وناس تعمل شيء غلط في السنه، محدثون دخلوا باسم الحديث ووضعوا احاديث على رسول الله، كذبوا على رسول الله متعمدين. يلا ما دام السنه فيها ناس غلطوا من هناك جابيه غلط، نترك السنه. ايوه نترك القران، نترك السنه، نترك الكعبه، نترك اهل البيت. جيبوا الخلاصه، نترك الدين قصدكم. هذا نهايه الكلام. اعداؤنا لما فشلوا في ان ينتزعونا من الدين بصراحه، دسوا بيننا من يتكلم باسم الدين ليستل الدين من قلوبنا. فتنهم كقطع الليل المظلم. خداوند کریم تمام مسلمانوں کو باطل کے خلاف متحد ہونے کی توفیق عطا فرما، ظالم اور فاسق افراد کے چہروں پر سے مسلکی نقاب اتار کر ہمیں ان کی اصل حقیقت کی شناخت عطا فرما۔ صحبه